अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद परवेज़ जुगवाल और आपकी खिदमत में हाज़िर हूं अपने यूट्यूब चैनल पे नई वीडियो के साथ। आपकी खिदमत में मैं नए नए आइडियाज़ जो है लेके आ रहा हूं कि आप बग़ैर सरमाए के या बहुत कम पैसों के साथ किस तरह बेहतरीन कारोबार या बिज़नेस कर सकते हैं, कैसे अपना नाम बना सकते हैं, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को जो है वो बेहतर कर सकते हैं, अपने घर वालों का जो अखराजात हैं वो आप कैसे उठा सकते हैं, किस तरह आप अच्छा जो पैसा है वो कमा सकते हैं। तो इस सिलसिले में मैं आज की नई वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसमें एक नया आइडिया मैं आपके पास लेके आया हूँ। और नाज़रीन ये आइडिया भी बहुत ऐसा है कि जिसमें अगर आप मेहनत करेंगे, काम करेंगे, तो ये बहुत ऐसा काम चलने वाला काम है, जो आप बहुत लंबे अरसे तक इससे अच्छे खासी जो अर्निंग है अपनी वो कर सकते हैं। तो ये काम है नाज़रीन बेकरी के जो प्रोडक्ट्स हैं, जो आइटम्स हैं, उनको वो सप्लाई करने का। अब बेकरी के आइटम्स कैसे सप्लाई करें, कहाँ से करें और इसका जो बुनियादी आइडिया है सप्लाई का वो है क्या? तो ये जैसे कि आपको पता है कि बेकरी के ऊपर बहुत सारे ऐसे आइटम हैं, जैसे आप कह लें फ्रूट केक हो गया, बिस्कुट हो गए, स्वीट्स हो गई जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो मिठाइयाँ बनती हैं, ये हो गई और इस तरह के बहुत सारे पैटीज़ हो गए, डबल रोटी हो गई, ये बहुत सारे जो आइटम हैं। इसमें कुछ आइटम ऐसे हैं जो कि बहुत आसानी से आप घर भी तैयार कर सकते हैं। मैं मसलन आप एक पहले तो आपको ये है कि अगर आपने खुद बना के सप्लाई करना चाह रहे हैं, तो आपको किसी 1 या 2 प्रोडक्ट्स में अच्छी महारत हासिल करनी पड़ेगी। जैसे कि आप फ्रूट केक बनाने का किसी से सीख लें कि अच्छा फ्रूट केक जो है वो कैसे बनाया जाता है। अगर आप एक अच्छा और ज़ायकेदार और बेहतरीन खस्ता किस्म का फ्रूट केक बना सकते हैं, तो वो आप बल्क में बना के आप मुख्तलिफ़ बेकरीज़ जो हैं, आपके इर्द-गिर्द अगर आप किसी शहर में रह रहे हैं, कस्बे में रह रहे हैं, जितनी बेकरीज़ हैं आप उन पे सप्लाई कर सकते हैं उनको। आप उनके पास जाएँ, मार्केटिंग करें, उनसे कहें जी कि आप उनको सैंपल पेश करें कि ये मेरा सैंपल है, मैं ये चीज़ बनाता हूँ। क्योंकि सारी बेकरीज़ जो हैं वो उनके पास अपने कारखाने नहीं होते कि जहाँ पे वो अपना जो फूड आइटम्स हैं वो तैयार करें। तो वो बहुत सारे आइटम ऐसे होते हैं जो दूसरी जगह से वो उठाते हैं या लेते हैं। तो अगर आप उनको अच्छी प्रोडक्ट सप्लाई कर सकते हैं, दे सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया फ्रूट केक है या फिर मिठाई जो है जैसे आप जामुन बनाने के माहिर हैं, अच्छे जामुन बना सकते हैं, तो आप वो कर सकते हैं। उसके अलावा बर्फ़ी है, अगर आप अच्छी बर्फ़ी बनाना जानते हैं तो उसका बिज़नेस आप कर सकते हैं। तो इस तरह के कोई भी 1 या 2 आइटम या अगर आपके पास गुंजाइश है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। उनको बना के उनका सैंपल तैयार करें, मुख्तलिफ़ बेकरीज़ पे जाएँ, उनको सैंपल पेश करें, उन्हें कहें जी कि आप मेरे ये चीज़ का मयार चेक करें, इसका टेस्ट आप देखें, अगर आपको पसंद आए तो आप मुझे काम दें। तो इस तरह ये होता है कि बाज़ ऐसी क्योंकि बेकरी का काम जो है वो ऐसा है कि जो हर कस्बे, हर शहर में चलता है और बहुत चलता है। यानी हर बंदा बेकरी का सामान जो है वो ख़रीदता है, खाता है, घर में ज़रूरत होती है, मेहमानों के लिए ज़रूरत होती है। तो अगर आप किसी बेकरी को अच्छा माल प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि उसके मायार के मुताबिक उसको मीट कर रहा है, तो यकीनन वो आपसे माल ख़रीदेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये कारोबार कर भी रहे हैं और उससे अच्छा खासा जो है वो अर्निंग करते हैं, वो पैसा कमाते हैं। अब अगर फ़र्ज़ करते हैं जी कि आप के पास ये गुंजाइश नहीं है या आप ऐसा नहीं कर सकते कि अपना कोई आप सेटअप ऐसा बना सकें या महारत हासिल कर सकें या ख़ुद आप कुछ प्रोडक्ट्स जो हैं वो बना सकें। तो इसका एक तरीका और भी है कि आप बग़ैर अपना जो सामान है वो बनाए, आप ये जो सामान है इसको फिर भी आप बिज़नेस कर सकते हैं। उसका ये तरीका है कि बेकरी का सामान बनाने के जो कारखाने होते हैं मुख्तलिफ़ जगह पे आप किसी से भी मालूमात कर सकते हैं जी कि बेकरी का सामान जो है वो कहाँ पे बनता है। अब बेकरी वाले ये करते हैं कि कुछ जो खुद सामान नहीं बनाते तो वो कारखाने से खुद उठाते हैं या उनको कारखाने के या कुछ इस तरह का होता है कि मुख्तलिफ़ गाड़ियाँ जो हैं वो सप्लाई कर रही होती हैं कि वो आके उनको सामान जो है वो दे रहे होते हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि किसी जानने वाले से या नहीं भी जानने वाला किसी के साथ जाके आप
ان کے ساتھ انٹریکشن کر سکتے ہیں، بات چیت کر سکتے ہیں، انہیں کہہ سکتے ہیں جی کہ میں سپلائی کا کام کرنا چاہ رہا ہوں، آپ کی پروڈکٹس جو ہیں وہ میں سیل کروں گا، اور اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے، میرا بھی فائدہ ہے، میں بھی کچھ ارننگ کر لوں گا، آپ کا سامان جو ہے وہ بھی سیل ہوتا رہے گا۔ تو آپ میرے ساتھ تعاون کریں اور مجھے کوئی کمپٹیٹیو ریٹ جو ہے وہ آپ دیں، تو یقیناً آپ کو وہ اچھا ریٹ دیں گے، کیونکہ آپ ان کا سامان جو ہے وہ بلک میں نکالنے جا رہے ہیں، سیل کرنے جا رہے ہیں، ان کی سیل بڑھے گی تو وہ یقیناً آپ کے ساتھ بھی کوآپریٹ کرتے رہیں گے۔ تو جب آپ ان سے یہ چیز طے کر لیتے ہیں تو اس کے بعد پھر آپ نے یہ دیکھنا ہوگا کہ مارکیٹ میں کون سی ایسی چیز ہے کہ جو مجھے اچھا پرافٹ دے سکتی ہے، کون سی چیز ہے کہ جو زیادہ سیل ہو رہی ہے، جیسے کہ سویٹس جو ہیں وہ اس کا کام آپ کر سکتے ہیں، اس میں سے بھی آپ اگر صرف سویٹس کا کر لیں، باقی چیز آپ بیکری کا جو سامان ہے اس کا نہ کریں، یا صرف باقی بیکری کا سامان کا کر لیں، اس میں بھی کچھ سلیکٹڈ آئٹم آپ کر لیں، آپ فروٹ کیک لے لیں، چکن پیٹیز جو ہوتی ہیں وہ لے لیں، کوئی ڈبل روٹی لے لیں، کچھ اس طرح کے سلیکٹڈ جتنا آپ کے خیال میں یہ ہو سکتا ہے، تو آپ وہاں سے ان سے سامان بات چیت کریں، سامان ان سے لیں، اور وہ سامان جو ہے آپ اسی طرح جیسے پہلے پروسیس میں میں نے آپ کو بتایا، اسی طرح آپ نے جا کے مارکیٹنگ کرنی ہے، بیکریز والے جو ہیں ان کو آپ نے بتانا ہے کہ جو ہے میں آپ کو یہ سامان سپلائی کر سکتا ہوں اور اس کا یہ ریٹ آپ کو دوں گا، تو اگر انہیں اچھے ریٹ پہ اور موقع پہ آ کے چیز مل رہی ہے تو وہ یقیناً آپ سے خریدیں گے۔ تو یہ بھی ایک بہت اچھا بزنس ہے جس پہ اگر آپ محنت کریں گے تو اچھا آپ اس کی ارننگ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ مسئلہ درپیش ہے کہ جی سپلائی کیسے کی جائے؟ تو اس کی سپلائی کے لیے ویسے تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی بڑا ہیوی آئٹم رکھتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو گاڑی کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن آپ بائک پہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ کوئی ایسا ایک بائک لے لیں جس کے بیک پہ آپ کچھ ایسی جگہ بنا لیں جس کے اوپر آپ ایک جس طرح کے دودھ والے ہوتے ہیں تو انہوں نے بائک کی بیک سائڈ پہ ایسی ایک اسپیسیفک جگہ بنائی ہوتی ہے، ایسے وہ انہوں نے وہ ایک قسم کا فریم سا ایسا بنایا ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ وہ بہت ساری جو باٹلز ہیں اس کی دودھ کی وہ لٹکا کے لے کے جا رہے ہوتے ہیں اور سپلائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ بھی کوئی اس طرح کی ایک چیز جو ہے وہ ڈیزائن کر کے، جس طرح کچھ بائکس والے جو ہیں انہوں نے بیک پہ ایک بڑا سا بکس جو ہے وہ لگایا ہوتا ہے جو سیٹ کے دونوں سائڈوں پہ وہ لوہے کی آئرن کی چادر کا جو ہے شیٹ کا بنا ہوتا ہے، تو وہ اس کے ساتھ لگا ہوتا ہے اور اس میں وہ چیزیں ڈال کے سیل کر رہے ہوتے ہیں، جو شاپس پہ مختلف جو کینڈیز وغیرہ ہیں اس طرح کی چیزیں، تو آپ اپنا بیکری کا جو سامان ہے اس کے اندر بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو ایک بائک کی کم از کم ایک بائک کی ضرورت ہوگی، باقی انویسٹمنٹ اگر آپ بزنس کے اوپر کرنے کے لیے آپ کے پاس نہیں بھی ہے، لیکن مال سپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس اپنی بائک ہونا ضروری ہے تاکہ آپ مال اٹھا سکیں، سپلائی کر سکیں۔ اگر آپ کے پاس بائک ہے تو آپ کو یہ سہولت ہوگی، اگر آپ کے پاس ایریا زیادہ ہے یا سامان کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو آپ زیادہ چکر لگا کے وہ سامان جو ہے وہ ان کو پہنچا سکتے ہیں، اور اسی بزنس سے آپ ترقی کر کے وقت کے ساتھ ساتھ اپنی گاڑی بھی آپ لے سکتے ہیں۔ آپ کی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس گاڑی میں ایک سستی گاڑی جس طرح کہ اگر زیادہ گنجائش نہیں بن رہی تو شروع میں آپ ایک ایف ایکس گاڑی لے لیں، ایف ایکس میران لے لیں، اور سب سے بہترین جو ہے وہ سزوکی ہائی روف ہے اس سلسلے اس کام کے لیے، جو کہ ملٹی پرپز گاڑی ہے، تو آپ اس تک جا سکتے ہیں اپنے کام کو آہستہ آہستہ اوپر لے جا کے امپروو کر کے۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ کام کر بھی رہے ہیں اور ان کے لیے یہ ایک بڑا پرافٹیبل کام ہے، اور اگر آپ کے پاس سرمایہ ہے، انویسٹمنٹ ہے، تو ایک آئیڈیا یہ بھی آپ کو میں دینا چاہوں گا کہ آپ اپنا بیکری کا صرف کارخانہ لگا لیں، بیکری نہ بنائیں، صرف کارخانہ لگا لیں، مال تیار کریں اور بیکریز کو سپلائی کریں، ایک بندہ رکھ لیں جو بیکری کا اچھا کام جانتا ہو، اس کو سامان لا کے دیں، وہ سامان تیار کرے، آپ صرف سپلائی کریں، یہ ایک بہت بڑا بزنس ہے، تو اس کے ذریعے بھی آپ ماہانہ لاکھوں روپے جو ہے وہ کما سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک ایسا بزنس ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے جو بڑا یونیک ہے، اور ایسا بزنس ہے جو کم سرمائے سے یا نہ ہونے کے برابر سرمائے سے بھی آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں۔
تو ناظرین، میری یہ کوشش کہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ایسے آئیڈیاز شیئر کیے جائیں کہ جن کے پاس سرمایہ نہیں ہے تو وہ اپنا کام کا آغاز کیسے کریں۔ انشاءاللہ حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ نیکسٹ ٹائم۔ تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ آپ کا، اللہ حافظ۔